اور کسے ہوا جس طرح مومن حجر اسود کو چومتے ہیں درگاہوں کی جالیے اہل شرک چومتے ہیں یہاں اللہ کے نام پہ قربانی دی جاتی ہے اور لال شہباز کلندر کے دربار پہ بہت بڑا بورڈ لگا ہوا بکرا بیل چاول گھی یہ ساری نیاز دے کر پکی رسید لینا کیونکہ جانتے ہیں کہ ملنگ بیچ میں ڈنڈی مار لیتا ہے اور یہ بھی جانتے ہیں کہ جب ملنگ ڈنڈی مارتا ہے بابا شہباز نیچے پڑا ہوا کچھ کر سکتا وہ تھلو تھلو ہی کہہ دینا چوڑو آیا میرے ناتے کھا تسی گے وہ بیچارہ کچھ نہیں کر سکتا اس لیے بڑا سارا بول لگا ہے کہ جس نے بابا جی کے نیاز پہ بکرے اور بیل دینے ہیں وہ دے لیکن کسی ملنگ کو نہ دے ادارے میں دے کے پکی رسید لے کر جائے اللہ کے گھر کی قربانی یہ ہے تو درگاہوں پہ قربانی یہ ہیں اللہ کے گھر میں حاجی آ کر طواف و سعی کرنے کے بعد بال کٹواتے ہیں ٹنڈ کرواتے ہیں تو درگاہوں کے مجاور وہاں پر آنے والوں کو آپ نے دیکھو کئی بچوں کی لمبی ایک لٹ چھوٹی ہوئی ہوتی ہے ایک لمبے بال ہوتے ہی نہیں دیکھے پوچھا کیوں کہنا جی اولاد نہیں ہوندی سی بابا شہباز کلندر کے دربار پہ ایک بیری ہے جس کے دو پتے کھانے سے بیٹا ملتا ہے وہاں کھائی بیٹا ہوا پھر ہم نے منت مانی تھی یہ بال ہم نے بابا جی کے نام پہ چھوڑے ہیں یہاں اللہ کی عبادت کرتے ہوئے اگر بال کٹوائے جاتے ہیں تو درگاہوں پر سارے سر کے بال کٹوا کے ایک لٹ بابے کے نام پہ چھوڑی جاتی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون والوں کو توحید و امن و سلامتی کا پیغام دیتی ہے یہی وہ جگہ ہے جہاں ایک نماز ایک لاکھ نماز کا درجہ رکھتی ہے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا بیت اللہ پر غلاف چڑھایا جاتا ہے اسی طرح درگاہوں پر درباروں پر لال شہباز کلندر کے دربار پر بھی ریشمی چادریں ہیں بسم اللہ بابا بسم اللہ نیاز پاؤ مرشد کا تخت ہے بسم اللہ کرو نظر اللہ نیاز حسین بسم اللہ کرو بسم اللہ بابا چراغی پائی جاؤ بسم اللہ بسم اللہ بابا بسم اللہ کرو بی بی مراد ڈالو چراغی جو مولا توانو توفیق دے بسم اللہ کرو نظر اللہ نیاز حسین تیرے رنگ نگازی قدیم جدا ہزار وار کی لکھ یہ مرشد کا تخت ہی بیٹھا کے ان کی یہاں پہ بیٹھا کرتے تھے چار یار سوا لکھ ولیوں کے ساتھ یہ تخت یہاں پہ چکر کاٹنے پڑتے ہیں ساتھ یہ بھائی تخت مرشد کلندر کا یہاں پہ بیٹھا کرتے تھے وہ اور نیچے تندور ہے جہاں پہ انہوں نے روٹی لگائی تھی اور سوا لکھ ولیوں کے کھلایا اور نیچے چلہ ہے جہاں سے سرکار مدینے گئے واپسی ہے اور چالیس سال کا چلہ کاٹا ہے اور مولا علی مرشد
سات چکر لانے پوندے جیڑی دل دی مراد ہوندی ایتھے پوری تھیندی ہے ایتھے سات چکر کٹ کے ایتھے بیٹھ کے دعا مانگے بیڑا ہی پار اے سرکار دا تخت ہے پنجتن پاک دی جگہ ہے ایتھے بیٹھ کے دعا منگنے نے جنوں بھی مراد دینی ہے سرکار دا جولا پہ ایتھے مراد پاندے جاندے نے اے تخت ہے تلے تلور جتھے سرکار نے ایک روٹ لائی سوا لکھ ولیاں نوں ایتھے دعوت دتی سی اور تلے سپ ہے جنوں سپ نوں سرکار نے پتھر بنا دتا ہے شیطان عظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بھائی یہ ہے میں عمرکوٹ کے شہر کے رہنے والا ہوں میرا نام کرم علی ہے میں عمرکوٹ کے شہر کے رہنے والا ہوں میرا نام کرم علی ہے میں بھی وہاں سے آیا ہوں ادھر یہ امام بارگاہ ہے علی کا عالم لگا ہوا ہے یہاں بیت اللہ کا غلاف چڑھانے والے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے آتے ہیں اور وہاں دربار پہ چادر چڑھ رہی تو ڈھول پیٹتے ہوئے ناچتے ہوئے آتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ اور یہ سارے کام کر کے پھر بھی مسلمان ہونے کے دعوے دار ہیں. صحیح بخاری میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رحم فرمائے ام اسماعیل پر اگر وہ زمزم کو یوں ہی چھوڑ دیتی یا زمزم سے چلو بھر پانی نہ بھرتی تو یہ ایک چشمہ بہتا جاتا. حاجیوں کے لیے اللہ کی رحمت یہ زمزم کا پانی ہے یا نہیں جس کے بارے میں میرے آقا نے کہا تھا ما زمزم لما شرب له زمزم پیتے ہوئے جو مانگو گے عرش والا تمہیں عطا کر دے گا. لوگ جاتے ہیں حج کر کے واپس جاتے ہیں زمزم کا تبرک لے کر جاتے ہیں اور وہاں پر ملکوں میں آ کر پہلا سوال ہوتا ہے مکے سے اگر زمزم لائے ہو تو ہمیں بھی دے دو یہ زمزم عظیم پانی ہے. ماں عائشہ فرمایا کرتی تھی کئی کئی مہینے گزر جاتے محمد کے گھر میں چولہا نہ چلتا. سائل کہتا ماں گزارا کیسے ہوتا کہا دو کالی چیزوں پہ کھجورے کھا لیتے اور زمزم پی لیتے. جو زمزم غذا بھی ہے شفا بھی ہے اللہ کی رحمت سے. لال شہباز کلندر کے حاجیوں نے زمزم کا بھی پورا مقابلہ کیا ہے. وہاں پہ ایک کنواں کھدا ہوا ہے جس میں دو ظالم اترے ہوئے اور وہ گندا پانی کالا پانی اس کو بھر بھر کے بوتلیں بھر بھر کے دے رہے ہیں دس دس بیس بیس روپے کی سبیل بھی وصول کر رہے ہیں اور وہ اتنا گندا پانی دیکھنے والا اس کو دیکھ نہیں سکتا. احسان اور کرم ہے ٹھیک ہے جی. جو بابا جی کو